بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم اما بعد میرے محترم بزرگوں اور دوستوں میری اسلامی بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کی خدمت اقدس میں شیخ کھوکھر حاضر ہے چند انمول موتی نصائح نصیحتیں آپ کی خدمت میں عرض ہیں نمبر ایک ہر کام میں ادب و تہذیب کا خیال رکھنا چاہیے دین کے دو حصے ہیں ایک ادب ہے اور دوسرا تہذیب ہے نمبر دو متقی آدمی بادشاہ سے زیادہ معزز ہوتا ہے چونکہ بادشاہ کے پاس لوگ مجبوراً آتے ہیں لیکن متقی آدمی کے پیچھے لوگ بھاگتے ہیں نمبر تین حق پر جمے رہنا سب سے بڑا جہاد ہے نمبر چار غرور و تکبر یہ ہے کہ آدمی دوسروں کو ذلیل سمجھے اپنے سے گھٹیا سمجھے اپنے سے حقیر سمجھے وہ شخص ہرگز عالم نہیں ہے جس کے دل میں خوف خدا نہ ہو اور دنیا کے لالچ میں وہ پھنسا ہوا ہو دنیا کے مال پر کبھی غرور نہیں کرنا چاہیے ایسا دوست ملنا بہت ہی مشکل ہے جو صرف اللہ کے لیے محبت کرے طالب علم کے لیے پانچ باتیں بہت ضروری ہیں نمبر ایک اچھی نیت نمبر دو استاد کی باتوں کو دھیان سے سننا نمبر تین استاد کی باتوں پر غور و فکر کرنا نمبر چار استاد کی باتوں کو یاد رکھنا نمبر پانچ استاد کی باتوں کو اچھے لوگوں میں پھیلانا فرمایا حسن اخلاق یہ ہے کہ آپ لوگوں سے ہنستے ہوئے چہرے سے ملیں اور خدا کے محتاج بندوں پر اپنا مال خرچ کریں اور اپنی ذات سے کسی کو بھی تکلیف نہ پہنچنے دیں اللہ تعالیٰ ہمیں ان موتیوں جیسی نصائح پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے وہ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین پلیز شیئر دس ویڈیو ایز اے صدقہ جاریہ جزاک اللہ خیر